واد بالاكرام مرشد في هذا اليوسف شاه صاحب اختبار جتنے حضرین مہمان ہیں اس بات کو سائے ہو میری طرف ہوں اور میرے ساتھی نے طرف ہوں اور میرے نال شرفان راجا ذہین صاحب انہوں نے طرف ہوں السلام علیکم بعد اسلام دوستو تھوڑی جی یہ ڈیوٹی سرکار نے سرکاراں نے بھی نمبر نہیں کرنی ہے تو کھول تھوڑی دیر اس کی آواز میں اللہ ہاں بڑی بنی بابے نے تھوڑی بعد شرفانی اسی اس تو پہلے تو ساتھ تھوڑا جا سنو لیکن سب تو پہلے سارے مسلمان زیر دل کے کلمہ شریف یاد کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ نہیں کہ رسیا جی کلمہ پڑھا لگے ہاں نہ جتھے بزم کٹھی ہو ہے جس وقت کلمہ پڑھیا جانا تے محفل چ شیطان دور نہ جا اس واسطے جی جناب Thank you.
you
خوشاد لیندا تیندا چھوڑ رب کا بار تعریف جس نے قبضہ قدرت ہر ایک جاندار شے دی روح ہے اس نو قبول کروا اتنی طاقت نے ناقص انسان دے تعریف دوستو شروع ہوئی
چند شیر آمد اعتماد نات کچھ وریا نشان آخری دو چار گلا کڑی استینیاں نہ بخشے ہو تیری رضا لیکن ہے امید ہے امید کہ اسی اس رسول نے امتیا جس نال میرے رب نے وعدہ کیتا لیکن بندیا مسلمان ہی نہ رستہ سکھ شیر کیا بنیا تیرا یا میری تذلیل نادار
هاي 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 كان ماشي رجل لكن كوش فخر ہوئے مسلمانا اپنے اماننا یہ زمین او اسمان اللہ تے رسول اللہ رسول تو بات کڑی ہستی ہے زمین اسمان نے اندر اسی لوکا اللہ نے ولی نے لیکن اللہ فمین تو بات دین اسلام لیکن دین اسلام نے ساتون کون ہے یہ گلہ لمیہ بعد شروع کر سا میں پہلے سوال کی تاجی گلہ دو چار اے شاہ صاحب نے دربار دے کر سا دوستو دنیا گلہ ناسا عمل کمزور ہے عمل نامہ ضروری ہے علم نہیں ضروری عمل نامہ ضروری ہے لیکن اگر قبر اس سوال ہی کرنا ہے منکر میرے تے سوال کر سی شہر سائی نادر صاحب دسنے کیا وہ سجنہ قبر سجنہ قبر جو ہے منکر نکیر پچھ سی چوہدری صاحب پیش کیتا ہے نعت رضوانی کس دیوانے نہ خیال تھوڑا جا گلو گلے چگے چلے گیا لیکن ادھر جا سا اللہ نے تعریف اتنی ہے کسی نے ضرورت نہیں آتی مقاس اللہ نے مکھ سکنی زبان نہیں طاقت ہے نہ قلم نہیں ضرورت ہے سجنوں آرے شیر فرمیشی ہے شہر نکلا اور ایک شہر
اسی مسلمان دھوکا کھا رہے ہیں اگلی گل کے دساں ہر بندہ ماں باپ نال ہے لیکن جتھے سنیا فلانی جگہ ناگا بیٹھا ہے فلانی جگہ کڑے پائے فقیر بیٹھا ہے اسی ساتھ رٹا رہے ہیں میرے دوستو پیر زماں تے گھوڑا دڑاؤ کپڑے چیر کے Thank you.
کہ اس چیز میں کوئی کمی نہیں کہ جس بندے کی میرا بیٹا با بنایا اس کو بڑا سونا بنائی دا بنا پیجی آج بھی آپ ہونا لیکن کہا کہ انہا بندیاں میں چوئے ایسا بندہ ہونا تو جرا زیادہ چنگا لگنا ہر بندے کی پیر فضل گجراتی سرکار نے بھی غزل سرکار لکھ رہے Oh,
شاعت نے مطابق نات نے شیر کسی اور طرز و ادائیگی وچ اکھیا کھلیا جے Why you say
Oh, no.
فریاد کر کہ سخی چولی نا بھری تے پھر آکھی چولی ضرور برسی لیکن اپنا یقین ہے تا من لیا تو سجدہ من لیا یاد یقین دے میں وخن دا Yeah.